اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، ونبئني فيه عن نومة الغافلين، وهب لي جرمي فيه يا إله العالمين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اے اللہ، اس مہینے میں میرے روزے کو حقیقی روزے داروں کے روزے جیسا بنا دے، اور راتوں میں میری عبادت کو عبادت کرنے والوں جیسا بنا دے۔ اس مہینے میں مجھے غفلت کی نیند سے جگا دے، اے دونوں جہاں کے معبود، میرے جرم اور غلطیوں کو بخش دے، اے مجرموں کو معاف کرنے والے، مجھے معاف کر دے۔